سری لنکن ٹیم کے کامیاب دورہ پاکستان کے بعد پاکستانی عوام ویسٹ انڈیز اور پاکستان کے درمیان تین میچوں پر مشتمل ٹی ٹوئنٹی سیریز کے شدت سے منتظر ہیں، مگر ان کے لیے بری خبر یہ ہے کہ سیریز ملتوی ہونے کا امکان ہے، جس کا اظہار پاکستان کرکٹ بورڈ کے حکام نے کیا ہے۔ نجی خبر رساں ادارے ڈان نیوز کے مطابق پی سی بی کے ایک سینئر افسر کا کہنا ہے کہ لاہور پر چھائی سموگ اور ویسٹ انڈیز کھلاڑیوں کے بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کے ساتھ ہونے والے معاہدے اس منسوخی کی بڑی وجہ ہیں۔ پی سی بی کے ایک افسر نے کہا کہ پی سی بی اور ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ نے فیصلہ کیا تھا کہ ویسٹ انڈیز ٹیم نومبر میں پاکستان آئے گی، لیکن اب سموگ اور چند دیگر وجوہات کی بنا پر ایسا ہوتا ممکن نظر نہیں آ رہا، جبکہ محکمہ موسمیات نے سموگ کے ختم ہونے سے متعلق ممکنہ وقت بھی نہیں بتایا۔ انہوں نے کہا کہ دونوں کرکٹ بورڈز اب نئے ممکنہ شیڈیول پر مشاورت کر رہے ہیں اور امید ہے کہ جلد ہی اس معاملے پر متفقہ فیصلہ کر لیا جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔